بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حجاج کرام اور پوری دنیا سے سننے والے محترم بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 9 ذی الحجہ سن 1442 ہجری بمطابق 19 جولائی سن 2021 ہے. آج عرفہ کا عظیم دن ہے. ہم مقام عرفہ میں موجود حجاج کرام کا FM 90.2 پر اور پوری دنیا سے سننے والے تمام حضرات کا منارۃ الحرمین پورٹل پر خیر مقدم کرتے ہیں. آپ تمام حضرات کا خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبد العزیز آل سعود اور ان کے ولی عہد صاحب السمو الملکی محمد بن سلمان حفظہم اللہ کی طرف سے اور ریاسہ عامہ برائے امور مسجد حرام و مسجد نووی اور اس کے تمام منصوبین کی طرف سے پرتپاک استقبال کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی آپ کے حج کو اور نیک اعمال کو قبول فرمائے، آپ کے وقوف عرفہ کو آپ کے گناہوں کی بخشش اور جہنم سے آزادی کا سبب بنائے، اور آپ کو اپنے اہل اور وطن گناہوں سے پاک صحیح سالم واپس لے جائے. ہم تمام مسلمانوں سے اور پوری دنیا سے اس مہلک وبا کو اٹھا لے، آمین یا رب العالمین. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو بے نیاز کرم کرنے والا اور زیادہ احسان اور عظیم فضل والا ہے. وہ جسے چاہے سیدھے راستے کی رہنمائی کرتا ہے. ہم اس کی پی ہم نعمتوں اور پی در پی بھلائیوں پر حمد بیان کرتے ہیں. میں گواہی دیتا ہوں کہ ایک اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کے بندہ اور رسول ہیں. اللہ درود نازل فرمائے آپ پر، آپ کی آل پر، اور آپ کے صحابہ پر، اور بہت زیادہ سلامتی نازل فرمائے. اما بعد، مؤمنوں، اللہ تعالیٰ کے احکام کی بجا آوری کر کے اللہ سے ڈرو، دنیا و آخرت میں بڑی کامیابی و کامرانی حاصل کرو گی. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بہتر انجام متقیوں کے لیے ہے. اللہ نے اور فرمایا، یقین مانو کہ اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں اور نیکاروں کے ساتھ ہے. نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بات یہ ہے کہ جو بھی پرہیزگاری اور صبر کرے تو اللہ تعالیٰ کسی نیکوکار کا اجر ضائع نہیں کرتا. جن چیزوں کا اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے ان میں سے احسان ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ عدل کا، احسان کا اور قرابت داروں کو دینے کا حکم دیتا ہے. اس لیے بندہ اللہ کی عبادت میں احسان کو لازم پکڑے. جیسا کہ حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احسان یہی کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر تم اسے دیکھ نہیں رہے ہو تو وہ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے. صحیح بخاری و صحیح مسلم. ان میں عظیم ترین توحید اور اللہ کے لیے عبادت کو خاص کرنے میں احسان کو لازم پکڑنا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور جو شخص اپنے آپ کو اللہ کے تابع کر دے اور ہو بھی وہ نیکوکار، یقیناً اس نے مضبوط کڑا تھام لیا، تمام کاموں کا انجام اللہ کی طرف ہے. اللہ نے دوسری جگہ فرمایا، سنو، جو بھی اپنے آپ کو خلوص کے ساتھ اللہ کے سامنے جھکا دے، بے شک اسے اس کا رب پورا بدلہ دے گا، اس پر نہ تو کوئی خوف ہوگا نہ غم اور اداسی.
چنانچہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کی جائے، صرف اللہ کے لیے نماز پڑھی جائے اور اس کے علاوہ کسی کو پکارا نہ جائے، جیسا کہ اللہ تعالی نے فرمایا اور تیرا پروردگار صاف صاف حکم دے چکا ہے کہ تم اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا۔ اللہ تعالی نے فرمایا اور یہ کہ مسجدیں صرف اللہ ہی کے لیے خاص ہیں، بس اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو۔ اسی طرح اللہ نے فرمایا پس تو اپنے رب کے لیے نماز پڑھ اور قربانی کر۔ یہ توحید کی گواہی کے شہادت اللہ الہ الا اللہ اور اس کے ساتھ رسالت کی گواہی شہادہ ان محمد رسول اللہ کا تقاضا ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی پیروی کی جائے، آپ کی خبر کی تصدیق کی جائے اور اسی طریقے پر اللہ کی عبادت کی جائے جو آپ لے کر آئے ہیں، کیونکہ اللہ نے اس دین کو مکمل کر دیا ہے۔ اس لیے یہ دین اس بات کا محتاج نہیں کہ اس میں کسی بدعت کا اضافہ کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا جو عرفہ کے دن نازل ہوئی، آج میں نے تمہارے لیے دین کو کامل کر دیا اور تم پر اپنا انعام بھرپور کر دیا اور تمہارے لیے اسلام کے دین ہونے پر رضا مند ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں احسان میں سے روزانہ 5 نمازوں کو ان کے وقتوں کی پابندی کے ساتھ ادا کرنا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نمازوں کی پابندی کرو، بالخصوص درمیان والی نماز کی، اور اللہ تعالیٰ کے لیے با ادب کھڑے رہا کرو۔ اسی طرح زکوٰۃ ادا کرنا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور میری رحمت تمام اشیاء پر محیط ہے، تو وہ رحمت ان لوگوں کے نام ضرور لکھوں گا جو اللہ سے ڈرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں۔ اس احسان میں سے رمضان کا روزہ رکھنا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پائے اسے روزہ رکھنا چاہیے، اور اللہ کے محترم گھر کا حج کرنا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے لیے ان لوگوں پر جو اس کی طرف راہ پا سکتے ہوں اس گھر کا حج فرض کر دیا گیا ہے۔ اس احسان میں سے اللہ پر بطور رب و معبود ایمان لانا، اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں، اس کے تمام رسولوں پر ایمان لانا ہے، آخرت کے دن پر ایمان لانا اور اچھی اور بری تقدیر پر ایمان لانا ہے۔ اللہ کی تقدیر نافذ ہونے والی ہے اور اس کا فیصلہ لا محالہ واقع ہونے والا ہے۔ انسان اللہ کی عبادت میں احسان کو لازم کیوں نہ پکڑے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے بندوں پر احسان کیا ہے اور نو با نو نعمتوں سے انہیں نوازا ہے، انہیں عدم سے وجود میں لایا ہے، انہیں بھرپور بھلائیاں دے رکھی ہیں اور انہیں مسلسل خوشیاں عطا کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کی ہر چیز کو تمہارے کام میں لگا رکھا ہے اور تمہیں اپنی ظاہری نعمتیں باطنی نعمتیں بھرپور دے رکھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا یقیناً ہم نے انسان کو بہترین صورت میں پیدا کیا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا برکتوں والا ہے وہ اللہ جو سب سے بہترین پیدا کرنے والا ہے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس نے نہایت خوب بنائی جو چیز بھی بنائی، اور انسان کی بناوٹ مٹی سے شروع کی، پھر اس کی نسل ایک بے وقت پانی کے نچوڑ سے چلائی، جسے ٹھیک ٹھاک کر کے اس میں اپنی روح پھونکی، اور اسی نے تمہارے کان، آنکھیں اور دل بنائے، اس پر بھی تم بہت ہی تھوڑا احسان مانتے ہو۔ بندوں پر اللہ کے احسان میں سے یہ ہے کہ اس نے انسانوں کی ہدایت کے لیے ان کے پاس کتابیں نازل کی اور رسول بھیجے، جیسا کہ اس نے اپنی عظیم کتاب قرآن کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری۔ اللہ تعالی نے فرمایا بے شک مسلمانوں پر اللہ کا بڑا احسان ہے کہ انہی میں سے ایک رسول ان میں بھیجا جو انہیں اس کی آیتیں پڑھ کر سناتا ہے اور انہیں پاک کرتا ہے اور انہیں کتاب اور حکمت سکھاتا ہے، یقیناً یہ سب اس سے پہلے کھلی گمراہی میں تھے۔ اللہ نے دوسری جگہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے بہترین کلام نازل فرمایا ہے جو ایسی کتاب ہے کہ آپس میں ملتی جلتی اور بار بار دہرائی ہوئی آیتوں کی ہے، جس سے ان لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب کا خوف رکھتے ہیں، آخر میں ان کے جسم اور دل اللہ کے ذکر کی طرف نرم ہو جاتے ہیں۔ یہی اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہے جس کے ذریعے جسے چاہے راہ راست پر لگا دیتا ہے۔ نیز اللہ نے فرمایا یقین رکھنے والے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے بہتر فیصلہ اور حکم کرنے والا کون ہو سکتا ہے؟
اللہ نے انسان کو جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان میں سے یہ ہے کہ وہ مختلف قسم کے احسان کے ذریعے اللہ کی مخلوقات کے ساتھ احسان اور اچھا سلوک کریں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور جیسے کہ اللہ نے تیرے ساتھ احسان کیا ہے تو بھی اچھا سلوک کر اور ملک میں فساد کا خواہ نہ ہو. یقین مان کہ اللہ مفسدوں کو ناپسند کرتا ہے. چنانچہ انسان ہر اس شخص کے ساتھ احسان اور اچھا سلوک کرے جس سے اس کا کوئی رشتہ ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور ماں باپ کے ساتھ سلوک اور احسان کرو اور رشتہ داروں سے اور یتیموں سے اور مسکینوں سے اور قرابت دار ہمسایہ سے اور اجنبی ہمسایہ سے اور پہلو کے ساتھی سے اور راہ کے مسافر سے اور ان سے جن کے مالک تمہارے ہاتھ ہیں یعنی غلام و کنیز. یقیناً اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں اور شیخی خوروں کو پسند نہیں فرماتا. احسان میں سے اولادوں کی تربیت ہے اور سماجی جڑاؤ اور ایک جہتی کو قائم کرنے کی کوشش ہے. چنانچہ شوہر اپنی بیوی کے ساتھ بلکہ متعلقہ کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں اور بیوی اپنے شوہر کے ساتھ اچھا سلوک کریں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا فائدہ دے بھلائی کرنے والوں پر یہ لازم ہے. اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ فرمایا پھر یا تو اچھائی سے روکنا یا عمدگی کے ساتھ چھوڑ دینا ہے. نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر تم اچھا سلوک کرو اور پرہیزگاری کرو تو تم جو کچھ کر رہے ہو اس پر اللہ تعالیٰ پوری طرح خبردار ہے. شریعت نے کمزوروں اور یتیموں کے ساتھ برتاؤ کرتے وقت احسان کا حکم دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور یتیم کے مال کے پاس نہ جاؤ مگر ایسے طریقے سے جو کہ سب سے اچھا ہے. اسی طرح شریعت نے مسلمان کو حکم دیا ہے کہ وہ اپنے ساتھ کام کرنے والے ملازمین اور مزدوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے, ان سے نرمی کے ساتھ پیش آئے اور کام کے عہد و پیمان میں طے شدہ شرائط کو پورا کرے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور وعدے پورے کرو کیونکہ قول و قرار کی باز پرس ہونے والی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ایمان والو عہد و پیمان پورے کرو. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تمہارے بھائی ہیں, اللہ تعالیٰ نے انہیں تمہارے ماں تحت کر دیا ہے, انہیں ان کی طاقت سے زیادہ کام کا مکلف نہ کرو اور اگر انہیں تم مکلف کرتے ہو تو ان کی مدد کرو. صحیح بخاری و صحیح مسلم. احسان میں سے بندوں کی سلامتی, ملک کے استحکام اور لوگوں کو ان کی ذمہ داریوں اور کاموں کی ادائیگی پر قادر بنانے کی کوشش کرنا ہے. ساتھ ہی ان کے خون اور مال کی حفاظت کرنا, قوانین کی پابندی کرنا, اللہ کی معصیت کے علاوہ تمام معاملات میں اولاۃ امر یعنی حکمرانوں کی اطاعت کرنا ہے. یہ باتیں تقاضا کرتی ہیں کہ حقوق کی حفاظت کی جائے, فتنوں کے اسباب کو چھوڑا جائے, دوسروں کو تکلیف دینے کو حرام سمجھا جائے, دہشت گردی کی امداد سے روکا جائے اور زمین پر فساد پھیلانے سے منع کیا جائے. بلکہ مسلم کا احسان چوپائیوں اور جمادات تک پہنچتا ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں احسان لکھ رکھا ہے. سو تم جب قتل کرو تو اچھی طرح قتل کرو, جب ذبح کرو تو اچھی طرح ذبح کرو, تم میں سے ایک اپنی چھری تیز کر لے اور اپنے جانور کو آرام دے. نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر ترکلیجے میں اجر ہے. مسلمان اس بات کا حریص ہوتا ہے کہ اس کے احسان سے ماحول بھی محدود ہو, سو اس کی حفاظت کری اور اس میں فساد نہ پھیلائے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس شخص کی مذمت کی ہے جو زمین پر فساد مچانے کی کوشش کرتا ہے اور کھیتی اور نسل کو تباہ کرتا ہے, اور اللہ فساد کو پسند نہیں فرماتا ہے. بلکہ مسلمان کا احسان مسلمانوں اور غیر مسلموں تک پہنچتا ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں مسکین یتیم اور قیدیوں کو. اور اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ فرمایا ان کی ایک نہ ایک خیانت پر تجھے اطلاع ملتی رہے گی, ہاں تھوڑے سے ایسے بھی نہیں ہیں, بس تو انہیں معاف کرتا جا اور درگزر کرتا رہا. بے شک اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. بلکہ بحیثیت مسلمان آپ کا احسان ان لوگوں تک پہنچتا ہے جن سے آپ کی دشمنی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا برائی کو بھلائی سے دفع کرو, پھر وہی جس کے اور تمہارے درمیان دشمنی ہے ایسا ہو جائے جیسے دلی دوست. یہ بات انہی کو نصیب ہوتی ہے جو صبر کریں, اور اسے سوائے بڑے نصیب والوں کے کوئی نہیں پا سکتا. یہ احسان مالی لین دین کو بھی شامل ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور جب
ناپنے لگو تو بھرپور پیمانے سے ناپو اور سیدھی ترازو سے تولا کرو، یہی بہتر ہے اور انجام کے لحاظ سے بھی بہت اچھا ہے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایسا بھی کوئی ہے جو اللہ کو اچھا قرض دے، پس اللہ تعالیٰ اسے بہت بڑھا چڑھا کر عطا فرمائے۔ اسی طرح یہ احسان خوبصورت الفاظ کی شکل میں تمام لوگوں کو شامل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور لوگوں سے اچھی باتیں کہو۔ اللہ نے دوسری جگہ فرمایا، اور میرے بندوں سے کہہ دیجئے کہ وہ بہت ہی اچھی بات منہ سے نکالا کریں، کیونکہ شیطان آپس میں فساد ڈلواتا ہے، بے شک شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ یہ احسان تمام لوگوں کو اس عادلانہ برتاؤ کے توسط سے شامل ہے جس کا ہر بندہ اپنے کرتوت کے حساب سے مستحق ہوتا ہے۔ اسی طرح اس احسان میں دعوت اللہ میں احسان بھی داخل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اپنے رب کی راہ کی طرف لوگوں کو حکمت اور بہترین نصیحت کے ساتھ بلائیے اور ان سے بہترین طریقے سے گفتگو کیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا، اور اہل کتاب کے ساتھ بحث و مباحثہ نہ کرو مگر اس طریقے پر جو عمدہ ہو۔ اور اس احسان میں سے اچھا استقبال اور سلام کرنے میں احسان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور جب تمہیں سلام کیا جائے تو تم اس سے اچھا جواب دو یا انہی الفاظ کو لوٹا دو، بے شبہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا حساب لینے والا ہے۔ لوگوں کے ساتھ احسان میں سے ان کی اذیت پر صبر کرنا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آپ صبر کرتے رہیے، یقیناً اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ اور مومن کی شان یہ ہے کہ وہ سب سے اچھی باتوں اور سب سے اچھے اعمال کی پیروی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندوں کو خوشخبری سنا دیجئے، اور جن لوگوں نے طاغوت کی عبادت سے پرہیز کیا اور ہمتن اللہ کی طرف متوجہ رہی، وہ خوشخبری کے مستحق ہیں، میرے بندوں کو خوشخبری سنا دیجئے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مومن کو پتہ ہوتا ہے کہ احسان منافست اور مقابلہ آرائی کا میدان ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جس نے موت اور حیات کو اس لیے پیدا کیا کہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے اچھے کام کون کرتا ہے، اور وہ غالب اور بخشنے والا ہے۔ نیز اللہ نے فرمایا، اللہ ہی وہ ہے جس نے 6 دن میں آسمان و زمین کو پیدا کیا اور اس کا عرش پانی پر تھا، تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے اچھے عمل والا کون ہے۔ اگر آپ ان سے کہیں کہ تم لوگ مرنے کے بعد اٹھ کھڑے کیے جاؤ گے، تو کافر لوگ پڑھ کر جواب دیں گے، یہ تو نرا صاف صاف جادو ہی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا، روئے زمین پر جو کچھ ہے ہم نے اسے زمین کی رونق کا باعث بنایا ہے کہ ہم انہیں آزما لیں کہ ان میں سے کون نیک اعمال والا ہے۔ انسان اللہ کی عبادت میں احسان اور اللہ کے بندوں کے ساتھ احسان اور اچھا سلوک کر کے اپنے نفس کے ساتھ احسان کرتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر تم نے اچھا کیا تو خود اپنے ہی لیے اچھا کیا، یوں وہ اللہ کی محبت و معیت حاصل کرتا ہے اور اس کی رحمت سے قریب ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یقیناً اللہ تعالیٰ نیکوکاروں کا ساتھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور نیک لوگوں کو خوشخبری سنا دیجیے۔ اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت نیک کام کرنے والوں کے نزدیک ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یقین اللہ تعالیٰ مخلصین کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور تاکہ اللہ نیک کام کرنے والوں کا اچھا بدلہ عنایت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا، جن لوگوں نے نیکی کی ہے ان کے واسطے خوبی ہے اور مزید برآں بھی، اور ان کے چہروں پر نہ سیاہی چھائے گی اور نہ ذلت، یہ لوگ جنت میں رہنے والے ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایسے نیک کاروں پر الزام کی کوئی راہ نہیں، بلکہ اللہ نے احسان کرنے والوں سے دنیا و آخرت کی بھلائی کا وعدہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جن لوگوں نے بھلائی کی ان کے لیے اس دنیا میں بھلائی ہے، اور یقیناً آخرت کا گھر بہت ہی بہتر ہے، اور کیا ہی خوب پرہیزگاروں کا گھر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ فرمایا، بے شک تقوی والے لوگ بہشتوں اور چشموں میں ہوں گے، ان کے رب نے جو کچھ انہیں عطا فرمایا ہے اسے لے رہے ہوں گے، وہ تو اس سے پہلے ہی نیکوکار تھے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان کے لیے ان کے رب کے پاس ہر وہ چیز ہے جو یہ چاہیں، نیک لوگوں کا یہی بدلہ ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کہہ دو کہ اے میرے ایمان والے بندو، اپنے رب سے ڈرتے رہو، جو اس دنیا میں نیکی کرتے ہیں ان کے لیے نیک بدلہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی زمین بہت کشادہ ہے، صبر کرنے والوں ہی کو ان کا پورا پورا بے شمار اجر دیا جائے گا۔
اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا اور احسان کا بدلہ احسان کے سوا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے جو شخص نیک عمل کرے مرد ہو یا عورت لیکن با ایمان ہو تو ہم اسے یقینا نہایت بہتر زندگی عطا فرمائیں گے اور ان کے نیک اعمال کا بہتر بدلہ بھی انہیں ضرور دیں گے۔ سنو اے احسان کرنے والوں، آپ کو کئی گنا اجر مبارک ہو، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی اپنے اسلام کو اچھا کرے تو اس کی ہوئی ہر نیکی 10 نیکیوں سے 700 گنا تک بڑھا دی جاتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو شخص نیک کام کرے گا اس کو اس کے 10 گنا ملیں گے۔ بندوں پر اللہ کے احسان میں سے یہ ہے کہ اس نے ان کے لیے توبہ کے دروازے کھول رکھے ہیں تاکہ وہ جب تک مہلت کے زمانے میں ہیں برائی کے بعد نیکی کریں اور ان کے گناہ بخش دیے جائیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لیکن جو لوگ ظلم کریں پھر اس کے عوض نیکی کریں اس برائی کے پیچھے تو میں بھی بخشنے والا مہربان ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اور فرمایا یقیناً نیکیاں برائی کو دور کر دیتی ہیں، نیز اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور وہ برائی کو بھی بھلائی سے ٹال دیتے ہیں، انہیں کے لیے عاقبت کا گھر ہے۔ شریعت کی لائی ہوئی تعلیمات میں سے یہ ہے کہ ان احسان کرنے والے کو بدلہ دعا تعریف اور احسان کے اعتراف سے دیا جائے، اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان فراموشی کی مذمت کی ہے بین طور کہ اس کا انکار کیا جائے یا اس کا اعتراف نہ کیا جائے۔ جن لوگوں نے تمام مسلمانوں کے ساتھ احسان کیا ہے ان میں سے خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ان کے ولی عہد محمد بن سلمان ہیں کہ انہوں نے حاجیوں کے معاملات کی دیکھ ریکھ کی، حرمین شریفین کی ذمہ داری اٹھائی ان میں امن کو برقرار رکھنے اور ایسے لوگوں کو مہیا کرنے کی کوشش کی جو حج اور عمرہ کرنے والوں کے ساتھ احسان اور حسن سلوک کریں۔ ساتھ ہی وہ اس بات کے حریص ہیں کہ موسم حج کو بیماریوں کے پھیلاؤ کی جگہ یا وباؤں کی آماجگاہ بننے سے بچایا جائے اور اس صحت مند طریقے سے شعار حج کو قائم کیا جائے کہ بچاؤ اور سماجی دوری کے تقاضے پورے ہوں تاکہ جان کی حفاظت سے متعلق شریعت کے مقاصد پورے ہوں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر عمل درآمد ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم کسی جگہ تعاون کے بارے میں سنو اس میں داخل نہ ہو اور جب کسی جگہ تعاون واقع ہو جائے اور تم وہاں ہو تو وہاں سے نہ نکلو۔ اللہ تعالیٰ ان دونوں کو بہترین بدلہ عطا فرمائے، ان میں برکت دے اور انہیں تمام لوگوں کی بھلائی، ہدایت اور سعادت کا ذریعہ بنائے، آمین۔ اللہ کے محترم گھر کے حاجیوں، آپ اپنے مناسک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق انجام دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم مجھ سے اپنے حج کے مسائل سیکھ لو، اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا حج اور عمرے کو اللہ کے لیے پورا کرو، آپ اس کی بدولت ان لوگوں میں شمار ہوں گے جنہوں نے اچھی طرح حج ادا کیا۔ آپ اس شریف مقام پہ اپنے لیے، اپنے قرابت داروں کے لیے، ملکوں کے حکمرانوں کے لیے اور عام مسلمانوں کے لیے زیادہ سے زیادہ دعا کریں، کیونکہ کوئی دن بھی ایسا نہیں جس میں اللہ تعالی عرفہ کے دن سے زیادہ بندے کو جہنم سے آزاد فرماتا ہو۔ اس دن اللہ قریب ہوتا ہے اور انہیں لے کر فرشتوں پر فخر کرتا ہے، اے اللہ تو اپنے مؤمن بندوں پر احسان کر اور انہیں ایک دوسرے کے ساتھ احسان کرنے کی توفیق دے، اے اللہ ان میں الفت پیدا کر، حق پر ان کے کلمے کو متحد کر دے اور ان کے دلوں کی اصلاح فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام عرفہ میں خطبہ دیا، پھر بلال نے اذان دی اور اقامت کہی، آپ نے ظہر کی نماز قصر کے ساتھ 2 رکعت پڑھی، پھر اقامت کہی، اور آپ نے عصر کی نماز قصر کے ساتھ 2 رکعت پڑھی، پھر آپ نے عرفہ میں اپنی اوٹنی پر وقوف فرمایا، آپ اللہ کا ذکر اور اللہ سے دعا کرتے رہے یہاں تک کہ جب سورج کی ٹکیہ غائب ہو گئی تو آپ مزدلفہ کے لیے روانہ ہوئے اور آپ لوگوں سے کہتے رہے اے لوگوں سکون و وقار کو لازم پکڑو۔ جب آپ مزدلفہ پہنچے تو وہاں مغرب کی نماز 3 رکعت پڑھی اور عشاء کی 2 رکعت جمع اور قصر کے ساتھ، پھر آپ نے مزدلفہ میں رات گزاری، وہاں فجر کی نماز اس کے اول وقت میں پڑھی، پھر اللہ سے دعا کرتے رہے یہاں تک کہ خوب اجالا ہو گیا، پھر منا کے لیے روانہ ہوئے اور وہاں سورج طلوع ہونے کے بعد جمر اقبا کو 7 کنکریاں ماری، پھر قربانی کی اور سر منڈوایا۔ اس کے بعد آپ نے طواف افادہ کیا، پھر آپ نے منا کے اندر ایام تشریق گزارے، آپ اللہ کا ذکر کرتے اور زوال کے بعد 3 جمرات کو کنکریاں مارتے،
آپ جمرہ صغرا اور استا کے پاس دعا کرتے اور عذر والوں کو منا میں رات نہ گزارنے کی رخصت دی. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, پھر جب تم ارکان حج ادا کر چکو تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو جس طرح تم اپنے باپ دادوں کا ذکر کیا کرتے تھے بلکہ اس سے بھی زیادہ. اور آپ کی دعا یہ ہو, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے, یہ لوگ ہیں جن کے لیے ان کے اعمال کا حصہ ہے اور اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے 13ویں ذی الحجہ تک منا میں رکا جائے اور یہ افضل ہے, اور 12ویں تاریخ میں جلدی نکلنے کی اجازت دی ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج سے فارغ ہوئے تو اپنے سفر سے پہلے خانہ کعبہ کا طواف کیا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله بسم الله الرحمن